الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. سورة النور آية نمبر 52. ذکر چل رہا ہے ان لوگوں کا جو دلوں کے مرض کا شکار ہیں. یہ مرض شہوت کا ہو، یا شک کا ہو، شبہ کا ہو، یا قرآن و سنت کے بارے میں بدظنی پر مبنی ہو، اللہ اور اللہ کے رسول کے فیصلوں میں تشکیک کا ہو، کسی بھی پہلو سے ہو، یہ ظلم ہے. اور ان لوگوں کی علامت، جن کے باطن میں یہ مرض موجود ہے، ان کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے فیصلے کی طرف جب ان کو بلایا جائے تو وہ فوراً اس سے منہ موڑ لیتے ہیں اور اس فیصلے کی طرف آنے سے انکار کر دیتے ہیں، یعنی کتاب و سنت کی تحکیم قبول نہیں کرتے، اس کو اپنا حاکم نہیں مانتے. اس کے برعکس اہل ایمان کی صفت اللہ رب العزت نے سما قبل آیت نمبر 51 میں جو بیان فرمائی، وہ بالکل اس کا عکس ہے، اور وہ مطلوب الہی ہے، جیسا کہ وہ مطلوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے. اور وہ یہ ہے کہ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون. کہ اہل ایمان کا تو قول صرف یہی ہوتا ہے جب ان کو بلایا جائے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف آ جاؤ، کہ وہ تمہارے درمیان فیصلہ کریں، یعنی کتاب و سنت کے فیصلے کی طرف بلایا جائے، اس کے آئین، اس کے قانون، اس کے دستور کی طرف بلایا جائے، تو وہ جواب میں لیت و لعل سے کام نہیں لیتے، بلکہ یہی کہتے ہیں کہ ہم نے سن بھی لیا اور ہم نے مان بھی لیا، ہم جھک بھی گئے. اطعنا، طاعت، اطاعت کے اندر جو ہے وہ جھکنے کا معنی بھی ہوتا ہے، اپنی رغبت کے ساتھ، خضوع کے ساتھ کسی شے کی تعمیل کرنا، کسی امر کی تعمیل کرنا، اس کو قبول کر لینا، یہ اطاعت ہے، یہ اطاعت ہے، جیسے کہ آگے ذکر آج کی آیت میں بھی اس کا آ رہا ہے. تو اب اللہ رب العزت نے ایک اصول بیان فرما دیا، اور یہ جو ابھی آیت ہمارے آج کا جو موضوع ہے، آیت نمبر 52 جو میں نے ابھی تلاوت کی ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے ایک جامع اصول بیان فرما دیا ہے، اور یہ بہت ہی جامع آیت ہے، اجمع الآیات، بہت ہی جامع ہے، تمام آیات جو سابقہ ہیں ان کا نچوڑ اس آیت میں خلاصتاً آ گیا ہے، اس صحیح طرز عمل کا کہ جو ایک مسلمان اور ایک مومن کا ہوتا ہے، اور جو ہر انسان کو اختیار کرنا چاہیے. فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو کوئی بھی اللہ کی اطاعت کرے اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، اور جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، جو کوئی بھی. تو اطاعت میں اللہ رب العزت نے یہاں پر اس آیت مبارکہ میں دونوں کو مشترک کیا ہے ذکر میں، کس کو؟ اللہ کو اور اللہ کے رسول کو. کیونکہ اللہ کے رسول کی اطاعت کس کی اطاعت ہے؟ اللہ کی اطاعت ہے، اور اللہ کی اطاعت کرنے کا جو راستہ ہے وہ صرف ایک ہی ہے، کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کی جائے. اللہ کے رسول کو چھوڑ کر اللہ کی اطاعت کی جا سکتی ہے؟ نہیں کی جا سکتی. اور جو یہ سمجھتا ہے کہ میں اللہ کے رسول کو چھوڑ کر قرآن کو سمجھ لوں گا اور اس پر عمل کر لوں گا، تو در حقیقت یہ وہ شخص ہے کہ جو دین نہیں بلکہ کفر کی سوچ پر عمل پیرا ہے. کہ اللہ رب العزت نے یہ سوچ اہل کفر کی بیان فرمائی ہے، فرمایا کہ وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا أُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا. حقیقتاً یہی لوگ کفر پر قائم ہیں، اور بدترین کفر ان کے اندر جو ہے وہ پیدا ہو چکا ہے، جن کا یہ طرز عمل ہے کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے درمیان فرق کرتے ہیں، قرآن کو الگ سمجھتے ہیں، سنت کو الگ سمجھتے ہیں، اور درمیان میں سے ایک راہ نکالنا چاہتے ہیں، اور اپنے تئیں وہ اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہوتے ہیں. فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو کہ بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، اس لیے کہ مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے وہی اللہ کی اطاعت کرتا ہے.
لیکن اس کے بعد پھر اللہ رب العزت نے وہ چیز ذکر فرمائی جو اللہ کے ساتھ خاص ہے. یہ اس میں دونوں مشترک ہیں اطاعت میں, اور اللہ نے اپنے حبیب کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دیا. یہ اشتراک بھی جو اطاعت والا اشتراک ہے یا اطاعت کا جو ذریعہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا, یہ اللہ رب العزت کے قرار دینے سے یہ اطاعت بنتی ہے. فرمایا ویخشى اللہ ویتقی, یہاں پر اللہ کو منفرد کر دیا ہے, اور جو اللہ سے ڈرے اور اس سے بچے اس کا تقوی اختیار کرے. تو کتنی چیزیں ہوں گی؟ چار چیزیں ہوں گی, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے. یہ چیز ایک ہے مگر آگے بھی بیان ہوگا اگلی آیت میں انشاءاللہ العزیز کہ اس کی دو جہتیں ہیں. اس لیے کہ رسول علیہ الصلاۃ والسلام پر مستقل ایمان لانا بھی ضروری ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ چونکہ اللہ کے نبی کی اطاعت تو اللہ کی ہی اطاعت ہوتی ہے اور اللہ کی اطاعت اللہ کے رسول کی اطاعت ہوتی ہے, تو لہٰذا میں نے جب کہہ دیا کہ آمنت باللہ یا میں نے کہہ دیا کہ لا الہ الا اللہ, تو مجھے اب رسول پر ایمان لانے کی ضرورت یا اس کا اظہار کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور مجھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ پڑھنے کی کلمے میں ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ وہ کافی ہے, تو اس کی یہ بات نہیں مانی جائے گی. اس لیے کہ رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات پر ایمان لانا اس کی ایک مستقل حیثیت ہے, ایک مستقل حیثیت ہے, اور اسی طرح آپ کی اطاعت کی ایک مستقل حیثیت ہے. اس لیے کہ زمین روئے زمین میں اللہ رب العزت نے اگر اپنی اطاعت کا کوئی وسیلہ اور ذریعہ رکھا ہے تو وہ صرف ایک ہی ذات کی اطاعت ہے, اور وہ محمد رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے. اللہ کو وہ سب مان لیتے ہیں, اللہ کا انکار تو بدترین مشرک اور کافر بھی کر ہی لیتے ہیں اپنے اپنے انداز میں. اہل کتاب بھی کرتے ہیں, یہود و نصارہ بھی کرتے ہیں, اور دیگر جو مشرکین ہیں ہنود وہ بھی کر لیتے ہیں, اگرچہ ان کا انداز مختلف ہے, ان کی اصلاحات مختلف ہو سکتی ہیں. لیکن جھگڑا کب پیدا ہوتا ہے؟ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی باری آتی ہے. کیونکہ دنیا میں جو عدالت جس کا قانون کہیں چیلنج نہیں کیا جا سکتا, اور وہ اللہ رب العزت کا جو قانون ہے آسمانی ہے, اس کی حتمی علامت اور حتمی اس کو بتانے والا ہے کہ یہی اللہ کی مراد, یہی اللہ کا قانون, اللہ کا فیصلہ ہے, وہ صرف آپ کی ذات ہے, تو اسی بنا پر آپ کی ذات پر حملے کیے جاتے ہیں. اور آپ کی ذات پر حملہ کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کبھی آپ کی ختم نبوت پر حملہ کیا جاتا ہے, کبھی آپ کی ناموس آپ کی حرمت پر حملہ کیا جاتا ہے. کیونکہ یہ لوگ جانتے ہیں, یہ بعض مسلمان اگر بیوقوف ہوں تو وہ ہو سکتے ہیں, لیکن یہ لوگ جانتے ہیں کہ اگر اسلام کو روئے زمین سے ختم کرنا ہے تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کو جو ہے وہ مسلمانوں میں مشکوک بنا دیا جائے, آپ کی بات کو, آپ کی ذات کی حرمت کو, آپ کی بات کی حرمت کو ختم کر دیا جائے, پھر اس کے بعد کسی شے کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی. تو اللہ نے قرآن میں یہ بار بار بیان فرمایا, مختلف انداز فرمایا کہ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, اے نبی آپ دل برداشتہ ہوتے ہیں, آپ غمگین ہوتے ہیں ان کی بدتمیزی, ان کی بدتہذیبی اور ان کے طعن پر, لیکن آپ یہ بات جان لیجئے کہ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, یہ اصل میں آپ کو نہیں جھٹلاتے, وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, بلکہ یہ ظالم اصل میں اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں. اللہ کی آیات کا انکار کرنا اس کی سب سے آسان صورت ان کے نزدیک, شیطان کے نزدیک کیا ہے؟ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا انکار کر دیا جائے. طریقے طریقے سے, اگر براہ راست نہیں کر سکیں تو آپ کی حدیث میں اعتراض پیدا کر دیا جائے کہ پتہ نہیں وہ محفوظ ہے یا نہیں, وہ تو اس میں بعد میں لکھی گئیں, یہ ہوا وہ ہوا, جیسے قرآن ان پر نازل ہوا تھا. حدیث تو بعد میں لکھی گئی تو قرآن ان پر نازل ہوا تھا, وہ انہوں نے لکھا تھا اور براہ راست ان پر اترا تھا, جبریل امین جو ہیں وہ ان پر وہی لے کر آئے تھے. بھائی جن سینوں نے قرآن نقل کیا انہوں نے حدیث نقل کی ہے, قرآن کیسے پہنچا ہے ہم تک؟ ہوا میں اڑ کر پہنچا ہے قرآن. آج اگر ایک عام فہم کی بات ہے, اگر پوری زمین میں قرآن کی حقانیت دیکھنی ہو, فرض کریں غلط پڑھ دیا کسی نے قرآن کریم, اس قرآن کریم کی اصلاح جب کی جائے گی
تو اس کے لیے جو سینے ہیں حفاظ کے، قراء کے، وہ سینے جنہوں نے قرآن کو محفوظ کیا ہوا ہے، جن میں اصل قرآن محفوظ ہے، اور یہ پوری امت کے اندر سینے ہیں، اور اللہ نے بے شمار رکھے ہیں، یہ بچے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، ٹھیک ہوگی بات. اور یہ وہی قرآن ہے جو وہ اپنے سے پچھلے سے سنتے ہیں، وہ ان سے پچھلے سے، اور یہ چلتا آ رہا ہے صدیوں سے، یہاں تک کہ اس کی سنت کہاں جا کے ملتی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ قرآن بھی سنندن ہی تو نقل ہوا ہے، یہ کوئی ہوا میں اڑ کر تو نہیں پہنچا ہے ہم تک. تو جن سینوں نے قرآن نقل کیا انہوں نے حدیث بیان کی ہے، جنہوں نے قرآن کا لفظ بتایا انہوں نے قرآن کی تشریح بیان کی، نے اللہ کے رسول سے نقل فرمائی. تو ایک کو ماننا دوسرے کو نہ ماننا، یہ اصل میں قرآن کا ہی انکار ہے، کیونکہ حدیث قرآن کا بیان ہے، سنت قرآن کا بیان ہے. فرمایا کہ ان علینا جمعہ و قرآنہ ثم ان علینا بیانہ، اللہ نے دونوں شے ذکر فرمائی ہیں. تو اس لیے یہ بات سمجھنے کی ہے. تو جب اطاعت کا ذکر ہوا تو اللہ نے دونوں کو یکجا فرمایا، فرمایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، اور اللہ سے ڈرے اور اس سے بچے، اس کا تقوی اختیار کرے. جب خشیت، یخش اللہ، خشیت اور تقوی کی باری آئی تو وہاں اللہ رب العزت نے صرف اپنی ذات کو اس قابل قرار دیا ہے، اور وہاں پر اللہ کے رسول کی ذات کی نفی کر دی گئی ہے. اللہ رب العزت نے وہاں صرف اپنی ذات کو بیان فرمایا ہے، کیونکہ خشیت اور تقوی یہ کس کا حق ہے کہ اسے کیا جائے؟ اللہ رب العزت. ہم اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں، اللہ کی خشیت رکھتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ہم کس کی عبادت کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت کی. ہم اللہ کے رسول کی عبادت کرتے ہیں؟ نہیں، ہم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں. کتنی؟ اپنی جان سے بڑھ کر. ان کی توقیر کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں، ان کی نصرت کرتے ہیں، اپنی جان سے، اپنے مال سے، اپنی اولاد سے بڑھ کر، لیکن عبادت صرف اور صرف اللہ کی کرتے ہیں. اور اس لیے خشیت اور تقویٰ بھی صرف اللہ ہی کی ذات کے لائق ہے، اسی کے شایان شان ہے. تو یہاں پر اللہ کے رسول کا ذکر نہیں ہے. دیکھیے، یہ ہے توحید. لیکن اطاعت کسی کرتے ہیں ہم؟ اللہ کی بھی اور اللہ کے رسول کی بھی. اطاعت دونوں کی کرتے ہیں، اور پھر دونوں کی اطاعت اگر کرتے ہیں تو ان کی اطاعت جمع کس ایک اطاعت میں ہوتی ہے؟ وہ اللہ کے رسول کی اطاعت میں جمع ہوتی ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کی ذات کو چھوڑ کر ہم اللہ کی اطاعت کر ہی نہیں سکتے ہیں. تو راستہ پھر بھی ایک ہی بنتا ہے، اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. خشیت کیا ہے؟ ایک ہوتا ہے خوف، ڈرنا. یہاں پر خشیت کا ذکر ہے، یہاں خوف کا ذکر نہیں ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے جو ہے وہ خشیت ہے. اس سے کیا مراد ہے؟ خشیت اور خوف میں کیا فرق ہے؟ خشیت جو ہے وہ علم کے بغیر نہیں ہوتی. خشیت جو ہے وہ ایسا خوف ہے جو علم کے ساتھ ہوتا ہے، جو علم کے ساتھ ہوتا ہے. جس سے آپ ڈر رہے ہیں نا، اس کی تعظیم کرتے ہیں، اس کے مقام کو جانتے ہیں، اس کی عظمت کو جانتے ہیں، اس سے محبت کرتے ہیں، اور پھر اس سے ڈرتے بھی ہیں. یہ خشیت ہے، جس میں جس ذات سے ڈرا جا رہا ہے اس کے بارے میں آپ کو علم ہے، اور اس علم نے آپ کو بتایا ہے کہ میں اس کے سامنے کتنا حقیر ہوں، اور یہ کتنا عظیم ہے، یہ ذات کتنی عظیم ہے، اور ان کی صفات کیا ہیں اس ذات کی، اور اس کی عظمت کیسی ہے. اور آپ کو اس کا علم ہے، اس کا ادراک ہے، اور اس علم کے بعد آپ کا جھکنا اور اس ذات سے ڈرنا، یہ کیا ہے؟ خشیت. لیکن اگر آپ کو اس ذات کا جس سے آپ ڈر رہے ہیں اس کی عظمت کا علم نہ ہو، اور اس کی معرفت نہ ہو، اور اس کی صفات جلیلہ کا علم نہ ہو، اور آپ کا جو خوف ہے وہ صرف اپنے نفس کی کمزوری یا ضعف کی وجہ سے ہو، جیسے کہ انسان کسی جانور سے ڈرتا ہے، کسی بھیڑیے سے ڈرتا ہے، سانپ سے ڈرتا ہے، تو کیا سانپ کی خشیت ہوتی ہے یا خوف ہوتا ہے؟
خوف ہوتا ہے، کیونکہ انسان کو پتا ہے میرے اندر کمزوری ہے، ضعف نفس ہے. سانپ کی تعظیم ہوتی ہے، احترام، اجلال اور دیگر جو لوازمات ہیں عبودیت کے، ایسی کوئی چیز اس میں نہیں ہے. جبکہ اللہ نے فرمایا کہ انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ اللہ سے وہی خشیت اللہ کی رکھے گا جو کہ عالم ہوگا. تو اللہ نے خشیت کو، اپنی خشیت کو علماء کے ساتھ خاص کیا ہے، انما کے ساتھ. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو اللہ کی خشیت رکھتا ہے وہ عالم دین ہے، اور جو اللہ کی خشیت نہیں رکھتا وہ عالم دین نہیں ہے. اس کے پاس سندیں ہوں، شیخ الکل فی الکل ہو، دستار جتنی مرضی بڑی ہو اور اونچی ہو، لیکن اس سے وہ عالم دین نہیں بنے گا جب تک اس میں اللہ کی خشیت نہیں ہوگی. علماء دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک عالم بامر اللہ ہوتا ہے، ایک عالم باللہ ہوتا ہے. ایک عالم باللہ ہے اور ایک عالم بامر اللہ. عالم باللہ کون ہوتا ہے؟ یہ جو اس آیت میں ہے، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، جو اللہ کی معرفت رکھتا ہے، اللہ کی ذات، اللہ کے اسماء، اللہ کے صفات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مہربانیاں، اس کے فضل، ٹھیک ہے، اور اس کے تمام جو احکامات ہیں اور اس کی حکمت جانتا ہے. یہ عالم باللہ، اللہ کے بارے میں جاننا، اپنے رب کی معرفت، اپنے الہ کی معرفت رکھنا. اور ایک عالم بامر اللہ ہوتا ہے، وہ کون ہے؟ جو اللہ کی شریعت کے احکامات جانتا ہے، اللہ نے کیا واجب کیا ہے، وضو کے احکامات، طہارت کے، نکاح کے، طلاق کے، خرید و فروخت کے، بیوع، ٹھیک ہے نا، ان احکامات کو جانتا ہے. تو اللہ نے قرآن میں فرمایا انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ جو اللہ کی خشیت رکھتا ہے وہ تو عالم ہے، اس کے بعد اگر وہ اللہ کے امر کا اور شریع احکامات کی تفسیر کا علم بھی رکھتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، سونے پہ سہاگا ہے. لیکن اگر وہ اللہ کے احکامات کا تفصیلی علم رکھتا ہے لیکن اللہ کی معرفت نہیں رکھتا، اور اللہ کی معرفت اس میں خشیت پیدا نہیں کرتی، تو وہ عالم دین نہیں ہے. قرآن اس کو عالم نہیں مانتا ہے، وہ اپنے آپ کو اسکالر، ڈاکٹر، موٹیویشنل اسپیکر، جو بھی کچھ کہتا رہے، ٹھیک ہے، اس کے کہنے سے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے اگر اس کے پاس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خشیت نہیں ہے. اور خشیت کیا ہے؟ ایسا خوف جو علم پر مبنی ہو، اللہ کی ذات کا علم ہو. اور یہ اگر آپ نے جانچنا ہو نا، اپنے اندر پہلے جانچنا ہو، تو پھر اس کو اپنی راتوں کی تنہائیوں میں، اپنی نمازوں میں، قرآن کی تلاوت میں، علم سے محبت میں، عاجزی میں، اور ان امور میں جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ سات لوگ جن کو اللہ کا سایہ نصیب ہوگا قیامت کے روز، یوم لا ظل الا ظلہ، جس روز اللہ کے سایہ کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، تنہائی میں رونے والا، اور اس طرح سے صرف اللہ کے لیے محبت کرنے والے، اور دیگر جو اللہ کے رسول نے افراد بیان فرمائے ہیں جن میں ریا نہیں ہے، ایسے اعمال، اپنے ایسے عمل دیکھیں جن کے بارے میں آپ کی بیوی بچوں کو بھی علم نہیں ہے، اور صرف آپ اور آپ کا رب جانتا ہے آپ نے اللہ کی رضا کے لیے وہ عمل کیے ہوئے ہیں وہ کتنے ہیں. آپ کو پتا ہے یا آپ کے رب کو پتا ہے؟ معلوم ہے، اور وہ صرف اس لیے کہ آپ کو اپنے رب سے محبت ہے، اس کا خوف ہے، اور اس سے ملاقات کی جو عظمت ہے اس کا احساس ہے کہ ایک روز آئے گا مجھے اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے. اس سے معلوم ہوگا کہ خشیت یہ اس کا میٹر ہے. کچھ میں نے باتیں بیان کی ہیں، کچھ حد تک یہ باتیں بتاتی ہیں، ٹھیک ہے. باقی رہی سندیں، ڈگریاں، یہ سب بات کی چیزیں ہیں، ان سے قطن یہ طے نہیں ہوتا کہ کون کتنا بڑا اسکالر اور عالم، اللہ کے ہاں اس کی کیا کیا قدر و قیمت ہے. قرآن نے عالم اسے کہا جس کے پاس خشیت ہے، اللہ کا خوف ہے. انما یخش اللہ من عبادہ، یہ ہے خشیت، اور یہ فرق ہے خوف اور خشیت میں. پھر فرمایا ویتقی، اور وہ اللہ سے بچے. اللہ سے بچنے کا کیا مطلب ہے؟ وقایہ سے ہے نا یہ تقویٰ. وقایہ کسے کہتے ہیں؟ وہ چیز جس کو انسان اپنے بچاؤ کے لیے، کوئی بھی وسیلہ، کوئی بھی چیز جس کو انسان اپنے بچاؤ کے لیے استعمال کرتا ہے، بطور ڈھال استعمال کرتا ہے، ٹھیک ہے، مصائب سے، مکروہات سے بچنے کے لیے، مصیبتوں سے، مشکلات سے، یا کسی مرض سے، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے جو نقصان دہ ہے انسان کے لیے، تو انسان اپنے بچاؤ کے لیے جو ڈھال استعمال کرتا ہے وقایہ، اس کو وقایہ کہتے ہیں، ٹھیک ہوگی بات. تو یہ ہے کہ ویتقی، اور اللہ سے بچو. اللہ سے کیسے بچے ہم؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اتقوا النار ولو بشق تمرا، کہ آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا تمہیں ایک ٹکڑا کیوں نہ دینا پڑے، کھجور کا ایک حصہ کیوں نہ دینا پڑے، آگ سے بچو. اللہ سے کیسے بچائیں اپنے آپ کو ہم؟ دیکھیں نا، گناہ سے بچے انسان سمجھ آتا ہے، عذاب سے بچے سمجھ آتا ہے، تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے بچو. اور اللہ کہتا ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ،
اللہ تمہیں اپنے نفس سے ڈراتا ہے، اللہ ڈراتا ہے اپنے آپ سے ڈراتا ہے، سبحان اللہ۔ اللہ سے بچو تو کہاں جاؤ؟ آگ سے بچنا ہے، اگر جہنم کی آگ سے پناہ مانگتے ہیں تو کس سے مانگتے ہیں؟ بولے اللہ سے۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اللہ سے کہتے ہیں۔ شیطان مردود کے مقابلے میں اگر پناہ طلب کرتے ہیں تو کس سے کرتے ہیں؟ اللہ سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو اللہ کہتا ہے کہ مجھ سے بچو، تو اللہ سے بچے تو کس کی پناہ مانگے؟ اللہ کہتا ہے مجھ سے بچو، مجھ سے ڈرو، تو کہاں جائیں ڈر کے؟ ایک سوال ہے جی، اللہ کے پاس ہی جانا ہے، اور کہاں جانا ہے؟ اللہ سے بھاگ کر آپ نے کہاں جانا ہے؟ اللہ کے پاس جانا ہے۔ اور یہ بات صرف فلسفیانہ بات نہیں ہے، حدیث کے الفاظ ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، ایک دعا ہے سجدے کی، شاید آپ کو یاد ہو، اس میں آتا ہے اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک، اللہ میں تیری رضا کی پناہ پکڑتا ہوں تیری سختی، تیری ناراضگی کے مقابلے میں۔ وبمعافاتک من عقوبتک، اور تیری عافیت، تیرے عفو درگزر کی پناہ پکڑتا ہوں تیری سزا کے مقابلے میں۔ واعوذ بک منک، اور تیری پناہ پکڑتا ہوں تیرے مقابلے میں۔ اللہ سے بھاگ کر آپ نے اللہ کے پاس ہی جانا، اور کہیں نہیں جانا ہے۔ اس لیے دنیا میں جتنی تکالیف انسان کو آتی ہے نا، علماء کہتے ہیں کہ ان تکالیف کو جو مخلوق سے انسان کو پہنچتی ہیں، کسی مخلوق کی طرف سے تکلیف پہنچے، کوئی انسان ہے، کوئی شرارتی ہے، کوئی بادشاہ ہے، کوئی جانور ہے، طوفان ہے، آندھی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو اس مخلوق کو مت دیکھو، یہ دیکھو کہ یہ کس کی مخلوق ہے، اور اس کے پیچھے دیکھو کہ اس کا خالق کون ہے، اور اس سے بھاگ کر پھر اسی کے پاس چلے جاؤ کہ اللہ یہ جو میرے سامنے ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، اگر تو اس تکلیف کو مجھ پر مسلط نہ کرے تو اس کی کیا اوقات ہے، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ یہ ہے توحید، یہ ہے عقیدہ توحید، کہ انسان کی نظر مخلوق سے اٹھ کر کہاں چلی جاتی ہے؟ خالق پر، اور اسباب کی بجائے وہ مسبب الاسباب کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے، سبحان اللہ۔ تو پھر جس انسان کو اللہ یہ عقیدہ عطا فرما دے اور یہ تصور عطا فرما دے، آپ مجھے بتائیے اپنے ایمان سے کیا وہ مخلوق سے ڈرے گا؟ اسے کوئی نہیں ڈرا سکتا ہے، اس کو صرف ایک فکر ہوتی ہے میں اپنے رب کو راضی کر لوں، اس کو پتا اگر وہ راضی ہے، اور پھر وہی بات ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں اس وقت موجود ہیں ابوبکر صدیق کے ساتھ، وہ کہتے ہیں اگر اپنے پاؤں کی طرف کسی کافر نے دیکھ لیا ہمیں پا لے گا، ننگی تلواریں ان کے ہاتھ میں ہیں، تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہیں کرنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ کیونکہ وہ نظر جس نے دیکھنا ہے وہ کس کی مخلوق ہے؟ اللہ کی۔ اگر اللہ چاہے تو اس نظر کو ہم تک پہنچا دے، نہ چاہے تو نہ دیکھ سکے۔ وہ تلواریں جنہوں نے ہمیں زخمی کرنا ہے وہ کس کی مخلوق ہیں؟ وہ ہاتھ جس نے اٹھانا ہے ان تلواروں کو وہ کس کی مخلوق ہیں؟ وہ حرکت جس نے تخلیق کرنی ہے کسی کافر کی وہ کس کی مخلوق ہے؟ واللہ خلقکم وما تعملون، فرمایا اللہ تمہارا بھی خالق ہے اور تمہارے اعمال کا بھی خالق ہے، صرف تمہارا خالق نہیں ہے، تمہارے عمل، تمہارے ایکشنز، ان کا بھی خالق اللہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے تمہارے پاس۔ اس لیے ہر وقت سوچ یہ ہے، وہ اعوذ بک من کا، اللہ تیری پناہ پکڑتا ہوں تیرے مقابلے میں، پھر بھاگ کر تیرے پاس جاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس لیے انسان کو کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، آپ کا رب بہت بڑا مہربان ہے، ارحم الراحمین ہے، رحمان ہے۔ جب گناہ ہو جائے تو شیطان کیا کہتا ہے؟ اب کیا کرنا ہے تو نے، وہ تو ناراض ہو گیا ہے، اللہ اکبر۔ اگر وہ ناراض ہوا ہے تو اسی وقت اس کی رحمت اور محبت کے دریا بھی جوش مار رہے ہوتے ہیں، یہ چیز وہ ہے جو انسان میں جمع نہیں ہو سکتی، یہ صرف خالق کی شان ہے، خالق کی شان ہے کہ بیک وقت ایک انسان اگر اللہ کا ولی ہے، اللہ اسے محبت کرتے ہیں، اگر اس کی کسی گناہ کی بنا پر اللہ اسے ناپسند کرتے ہیں، لیکن ساتھ اسے محبت بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ میرا بندہ ہے، اس کی مخلوق ہے، وہ بے نیاز ذات ہے۔ تو آپ نے بھاگ کر کہاں جانا ہے؟ کبھی چھوٹے بچوں کو دیکھا آپ نے؟ چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو بالکل کم سین ہوتے ہیں ابھی، کبھی ان کا والد ان سے جو ان سے بہت محبت کرتا ہے، عام حالات میں گود میں اٹھا کر پھرتا ہے اور ان کو ہر وقت ان کی مرضی کی چیزیں لے کر دیتا رہتا ہے اور ان سے شفقت کرتا ہے، ایسے بچے سے جب باپ ناراض ہو جائے اور وہ بھاگتا ہے، باپ اس کو مارتا ہے، تو کبھی دیکھا آپ نے کہ بھاگ کر دوبارہ باپ کی گود میں آ جاتا ہے؟ اس کو لگتا ہے کہ یہ مجھے کچھ بھی کر رہا ہے، لیکن بالآخر مجھے جانا اسی کے پاس ہے، کیونکہ اس کے سوا اور کوئی میرا اتنا ہمدرد ہے بھی نہیں، ٹھیک ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مثال تو ہم مخلوق سے نہیں دے سکتے ہیں،
لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کی عظمت کو سمجھنے کے لیے ایک بات ہے. وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ, تو امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا کہ خشیت اور تقویٰ اللہ کا کیا ہے, کہ اللہ سے بچنا ہے. اور پھر دیکھیں یہاں پر تقویٰ عام اصطلاح میں کیا ہوتا ہے. تقویٰ سے مراد یہ ہے کہ انسان ہر اس چیز سے بچے جو اللہ کو ناراض کر دیتی ہے, جو اللہ کے غضب کا موجب بنتی ہے. اور اس کو صرف اللہ کے عذاب کی صورت میں نہ دیکھیں, اللہ سے محبت کی شکل میں بھی دیکھیں. اگر انسان کو کسی سے محبت ہو اور واقعی محبت ہو, وہ کبھی پسند نہیں کرتا کہ وہ ایسا عمل کرے جس سے اس کا محبوب ناراض ہو جائے, کبھی پسند نہیں کرتا ہے. بلکہ وہ کوشش کرتا ہے کہ اس سے ادنا سی بھی ایسی حرکت نہ ہو کہ جس سے اس کو اس کے محبوب کا ناگوار گزرے. تو اگر اللہ سے واقعی انسان کو محبت ہو تو صرف اس کی معصیت جو سری گناہ ہے ان سے نہیں بچتا, بلکہ وہ ذرائع اور وسائل جو اللہ کی نافرمانی اور گناہ کی طرف لے جانے والے ہیں. بندے کو کس طرح ممکن ہے کہ انسان کو معلوم ہے کہ یہ میرا رب ہے جس نے مجھے ماں کے پیٹ میں تین اندھیروں میں ایک حقیر ترین نطفہ, ایک معمولی سا قطرہ تھا مہین, اس سے مجھے تخلیق کیا اور دنیا میں مجھے عزت دی اور یہ زندگی دی اور یہ سب کچھ عطا فرمایا, تو وہ مجھے دیکھ رہا ہے میں جو کر رہا ہوں اس سے وہ ناراض ہو رہا ہے, وہ اسے خوش نہیں ہے, اور پھر بھی وہ کرے اور اس پر جرت کرے, اصرار کرے اور اس کے بعد اس کو ندامت نہ ہو, یہ کیسے ممکن ہے؟ تو یہ تقویٰ ہے کہ انسان ہر وقت ڈرتا رہے اور ایسے امور سے اجتناب کرے کہ جو امور انسان کو گناہ کی طرف لے جانے والے ہیں. تو اس لیے میں نے جو آپ کو بات عرض کی ہے نا, یہ تقویٰ ایک گہری چیز ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تقویٰ کا جو محل ہے نا وہ یہ دل ہے, پہلے اس دل کے اندر ہوتا ہے, اس کے بعد پھر انسان کے اعضاء پر جوارح پر نظر آتا ہے. صرف دل تک محدود نہیں رہتا ہے بلکہ اس کے بعد انسان کے عمل میں ظاہر, لیکن اس کی اصل کہاں ہوتی ہے؟ دل کے اندر. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی, فرمایا کہ اللہ کے رسول کے صحابہ کے بارے میں فرمایا اللہ نے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو میں نے آزما لیا ہے کہ یہ متقی ہیں. پھر فرمایا قل اطیع اللہ و اطیع الرسول, دوبارہ دیکھیے اب اس بات کو. تو یہ آیت بڑی جامع ہے, ابھی جو پڑھی ہے دوبارہ دیکھیے, نہیں اس سے قبل جو آئی تھی. جی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو فوز پانے والے ہیں. فائز کون ہوتا ہے؟ فائز کون ہے؟ جو اپنی منزل مقصود تک کامیابی کے ساتھ بغیر کسی نقصان اور خسارے کے پہنچ جائے, یہ ہے فائز. اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا کہ من زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جو جہنم سے کامل نجات پا گیا, کامل نجات پا گیا, یہ نہیں کہ جہنم میں داخلہ ہو گیا, والعیاذ باللہ قبر حفرۃ من حفر النار بن گئی, جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بن گئی, ایسا نہیں ہے. کامل نجات, کامل جہنم سے نجات کیا ہے کہ انسان کو اپنی موت کے وقت سے لے کر جب سے اللہ کی بشارتیں شروع ہوتی ہیں اللہ کی نعمتوں کی اور جنت میں داخلے تک جہنم کی آگ نہیں چھوتی. من زحزح عن النار وادخل الجنہ, اور جنت میں داخل کر دیا گیا, فقد فاز, یہ وہ شخص ہے جو فوز پر مرتبے پر فائز ہو گیا, کامل فلاح یہ ہے. اور فرمایا کہ اب یہ اس کا نسخہ کیا ہے, یہ ہم نے جو پڑھا ہے. فرمایا کہ من یطیع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقی فاولئک هم الفائزون, یہی وہ لوگ ہیں جو کامل فلاح پانے والے ہیں. چیلنج. پھر اس کے بعد اب دیکھیے, تو اطاعت کی بات ہوئی, ایک اصول اور قانون بیان کیا, منافقین کا طرز عمل کیا ہے, اب پھر اس کا ذکر کیا. سبحان اللہ, اللہ کس طرح نفسیات کھولتے ہیں, جن کے دلوں میں مرض ہے, نفاق کا بیماری ہے, کس طرح سے اللہ ان کے قول اور فعل کو بیان کرتے ہیں کہ دیکھو یہ بھی انڈیکیشن ہے, یہ بھی ایک مارک ہے, اگر تمہیں نظر آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ منافق. اپنے اندر دیکھو پہلے, پھر اس معاشرے کے اندر بھی دیکھ. اور ویسے اب آپ کو ایک بات عرض کروں, ایک بڑا ایک گمراہ کن سا ایک جو ہے نا وہ اسٹیٹمنٹ آج کل لوگوں نے عام کی ہوئی ہے کہ ڈونٹ جج, یہ کسی کو کچھ نہ کہو, کسی کو جانچو ہی نہ, جو کوئی کرتا کرنے دو, کسی کی نیت پر کوئی شک نہیں ہے, ہم دلوں پر فیصلہ کرنے کے لیے نہیں بھیجیں گے, لیکن اسلام ظاہر پر فیصلہ کرتا ہے. ایک شخص جو نماز نہیں پڑھتا, جو جھوٹ بولتا ہے, جو خائن ہے, جو فاسق ہے, ٹھیک ہے نا, اس پہ جو ایسی علامات ہیں, یقیناً اس کی بنیاد پر فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ شخص جس میں یہ علامات ہیں, قرآن و سنت نے اس کے بارے میں یہ چیزیں بتائی ہیں, اور وہ شخص اس وعید کا مستحق ہے.
بعین ہی اس کا اس پر اطلاق ہم کریں یا نہ کریں یہ علماء کا کام ہے، لیکن بہرحال اس وعید کا وہ مستحق ہے اور اس کے اندر وہ صفات موجود ہیں، تو مسلمانوں کے لیے لازم ہے کہ ایسے شخص سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنے معاشروں کو بچائیں، اپنے مسلمان بھائیوں کو خبردار کریں کیا وہ شخص جو خائن ہے، خیانت کرنے والا ہے، اگر کسی سے کاروباری معاملہ کرنے لگے گا تو آپ اس کو بتائیں گے نہیں کہ بھائی اسے بچ کر رہو یہ جھوٹا آدمی ہے، نہیں بتائیں گے اس کو، وہ کہے جی نہیں جی آپ نے کیسے فیصلہ کر لی، میں ممکن ہے ایمانداری سے ہی کام لوں، لیکن ہم کہیں گے بھائی آپ کا سابقہ ریکارڈ یہ بتاتا ہے، اس کے پیچھے جو چیزیں علامات موجود ہیں، تو یہ تو ہماری نظر اور سوچ ہے نا جو کمزور سوچ ہے، اللہ نے جو قرآن میں علامات بتائی ہیں یہ بہت گہری ہیں۔ اب دیکھیے یہ جو بات ہے کہ ڈونٹ جج، کہ اس کو بالکل ایبسلوٹ ٹرمز کے اندر لینا کہ جی آپ کسی کے بارے میں فیصلہ کر ہی نہیں سکتے، بات ہی نہیں کر سکتے، یہ بالکل ایک گمراہ کن سوچ ہے جو کفار نے پیدا کی ہوئی ہے، اور یہ سیکولرزم کی اپروچ ہے کہ آپ کسی کو کچھ نہ کہیں، ٹھیک ہے، اپنا چھوڑو نہ کسی کا چھیڑو نہ، جو کرتے ہو جہاں لگے ہو لگے رہو، کسی کو کچھ نہ کو، بالکل فضول اور لغف بات ہے۔ دین آیا ہی فرق کرنے کے لیے ہے، محمد ان فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان فرق کرنے کے لیے آئے ہیں، اور ایک مسلمان کا کام فارق کا ہوتا ہے، اللہ اسے فرقان دیتا ہے، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اگر اللہ کا تقوی اختیار کرو گے اللہ تمہیں فرقان عطا فرمائے گا، قرآن کا ایک نام فرقان ہے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ، یہ فرق کرتا ہے، گندگی کو خباثت کو پاکیزگی سے اور طیب سے جدا کرتا ہے، اس لیے یہ بات ضروری ہے، اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا منافقین سے کہا کہ تم اپنے بارے میں زیادہ دعوے کرنے کی کوشش نہ کرو، وَقُلْ عَمَلُوا عَمَلْ کرو، فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ، اور تمہارا عمل اللہ دیکھیں گے، اللہ کے رسول دیکھیں گے، اہل ایمان بھی دیکھیں گے، یعنی اللہ تو دیکھ ہی رہا ہے، اللہ کو تو علم ہے، اللہ کو تو باطن کا بھی علم ہے، لیکن ساتھ ہی کیوں فرمایا کہ اللہ کے رسول دیکھیں گے اور اہل ایمان بھی دیکھیں گے کہ تم کیا کرتے ہو، باتیں اور دعوے نہیں کرو، اپنے عمل سے پروف کرو، ثابت کرو کہ تمہارے اندر واقعی یہ صلاح موجود ہے اور تم بد باطن نہیں ہو، تمہارے اندر خبث باطن نہیں ہے، اپنے عمل سے یہ بات ثابت ہوگی تو پھر تمہارے بارے میں بات کی جائے گی، ورنہ قسمیں نہیں کھاؤ، قسمیں اور وعدے جو ہیں وہ نہیں چاہیے۔ لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے، منافقین سنیے ذرا، فرمایا وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، اور انہوں نے قسم کھائی اللہ کی اپنی مضبوط ترین قسم، یعنی اپنی پختہ ترین مضبوط ترین عہد و پیمان دیتے ہوئے اللہ کی قسم کھائی انہوں نے، منافق قسمیں کھاتا ہے، منافق قسمیں کھاتا ہے اللہ کی جو ہے وہ محبت کے اور ایمان کے اور اس طرح سے اطاعت کی قسمیں کھاتا ہے، فرمایا اقسم باللہ جہد ایمانہم، یہ ترکیب جو ہے نا جہد ایمانہم، اس کی اب میں لغت میں نہیں جاؤں گا، اس کی تفصیلات میں مختصر مطلب یہ ہے کہ وہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ رب العزت کی، یہاں پر جو ہے وہ چاروں قسم کے جو ارکان ہیں وہ بیان ہوئے ہیں، یعنی ایک تو یہ نا فعل القسم، جس فعل کے ذریعے قسم کھائی جائے وہ اقسم باللہ، اور پھر حرف قسم بھی موجود ہے با، اور اس کے بعد جو ہے وہ جس شے پر قسم کھائی ہے انہوں نے کہ وہ کس شے کی قسم کھاتے ہیں وہ بھی بیان فرما دیا ہے، قسم کھاتے ہیں آگے ذکر ہوا کہ ہم کیا قسم کھا رہے ہیں، آگے وہ ذکر ہوگا ان کا قول کہ ہم یہ کریں گے، اور جس شے کے ساتھ جو مقسم بھی ہی ہے وہ بھی ذکر ہوا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قسم کھاتے ہیں۔ اب دیکھیے یہ قسم کھاتے ہیں اور جہد ایمانہم، اس حالت میں قسم کھاتے ہیں کہ یہ اپنی قسموں کو مضبوط ترین عہد و پیمان دیتے ہیں ان کے بارے میں، اپنی قسموں کو پختہ کرتے ہیں مضبوط ترین عہد و پیمان دیتے ہوئے، جتنی زور سے بھرپور جہد، بذل الجہد، یعنی اپنی بھرپور ترین مشقت جو ان کی انتہا ہو سکتی ہے نا قسم کھانے کی، وہ اس انتہا تک یہ پہنچ جاتے ہیں قسم کھاتے ہوئے، اور کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں لئن امرتم لیخرجن، اگر آپ واقعی ہمیں حکم دیں گے نا، یعنی اللہ کے نبی سے کہتے ہیں اگر تو واقعی ہمیں حکم دے گا لیخرجن تو ہم ضرور بھی ضرور نکلیں گے، لام بھی تاکید کا ہے نون بھی تاکید کا ہے، لیخرجن ہم ضرور بھی ضرور نکلیں، کہاں نکلیں گے، جہاد کے لیے یا اور بھی دعوت کا سفر ہو سکتا ہے، دیگر کوئی جہاں اللہ اور اللہ کے رسول نکلنے کا حکم دے، لیکن چونکہ خاص طور پر مجاہدین جو ہے وہ منافقین کو جہاد سے بہت تکلیف ہوتی، اس لیے کہ اس میں نقصان پہنچتا ہے، ہاتھ کٹتا ہے، بازو کٹتا ہے، جان جاتی ہے، تو پھر وہاں پر اب منافق تو اس کو اللہ سے اجر کی امید ہی نہیں ہے،
وہ تو جو کچھ کر رہا ہوتا ہے وہ تو صرف ظاہر کے دکھاوے کے لیے ہوتا ہے، دکھلاوے کے لیے ہوتا ہے، مفاد پرستی کے لیے ہوتا ہے. ان کے پاس کہتا ہے کہ انا معکم، اور ان کے پاس اگر کہتا ہے کہ انا معکم، ذو الوجہین ہوتا ہے، دو چہروں والا ہوتا ہے منافق ہمیشہ. تو لیخرجون، کہ ہم ضرور نکلیں گے. لیکن فرمایا کہ قل لا تقسموا، آپ ان سے کہہ دو، اے نبی کہہ دے ان سے، کہہ دیجئے لا تقسموا، قسمیں نہیں کھاؤ، قسموں کی ضرورت نہیں ہے. منافق کی زبان بہت چلتی ہے، بڑی فصیح زبان ہوتی ہے، اور یہ میں نہیں کہتا، اللہ کا قرآن کہتا ہے. فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ کچھ لوگ ایسے ہیں گھٹیا قسم کے انسانوں میں سے، من بتاتا ہے کہ کچھ گھٹیا اور دنی قسم کے لوگ ایسے ہوتے ہیں، مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ دنیاوی زندگی میں جو اپنی وہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، جو بات کرتے ہیں، رائے دیتے ہیں، تو آپ حیران ہو جائیں گے کیا بات کی ہے. اور صرف یہی نہیں ہے، وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا فِي قَلْبِ، اور اپنے دل پر اللہ کو گواہ بناتا ہے کہ اللہ کی قسم میں جو کہتا ہوں میرے اندر جو ہے نا وہ حق اور اخلاص، وہ اللہ جانتا ہے. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، جبکہ ہوتا یہ بدترین جھگڑالو شخص ہے. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ، اور زمین میں صرف فساد پھیلاتا ہے. تو یہ منافق قسمیں کھاتا ہے، اس کو اپنی زبان پر بڑا کنٹرول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اپنی زبان پر بہت قابو، اور اپنی آنکھوں پر بڑا قابو ہوتا ہے. کہتے ہیں المنافق یملک عینیہ، کہ منافق جو ہے نا اس کو اپنی آنکھوں پر بڑا اختیار ہوتا ہے، جب چاہتا ہے رو لیتا ہے، جب چاہتا ہے خاموش ہو لیتا ہے، لیکن مومن کو اپنی آنکھوں پر اختیار نہیں ہوتا. جتنا ایمان ہوگا دل میں اتنا اس کا اپنی آنکھوں پر اختیار نہیں ہوگا. جب اللہ کا قرآن سنے گا اس کے دل میں اللہ کی جو محبت اور خشیت ہے اس کو رونے پر مجبور کر دے گی، کہیں بھی ہوگا، کسی حالت میں ہوگا. فرما وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ، جب کبھی سنتے ہیں، جب کبھی اللہ کی آیات یہ سن لیتے ہیں، اسی وقت ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے دلوں میں ایمان کی حلاوت اور ایمان کا جوہر موجود ہے جو ان کو رونے پر مجبور کر دیتا ہے. مومن اپنی آنکھوں پر اس طرح سے طاقت نہیں رکھتا بلکہ منافق رکھتا ہے. اس لیے آپ نے دیکھا ہے کہ منافق اپنے اعصاب پر بھی قابو رکھتا ہے اور اپنی بدترین ذلت پر بھی مسکراتا رہتا ہے، پھر لوگوں سے کہتا ہے کہ یہ اخلاق عالیہ ہے، دیکھو کتنا عالی اخلاق ہے، ایسے مجھ پہ گرم ہو رہا ہے یہ بندہ، میں نے کیا کہا اس کو، اخلاق اچھی بات ٹھیک ہے، وہ بات اگر میرے سے شکوا بھی ہے، یعنی اس کے پیچھے ہوتا ہے چھپی ہوئی بات یہ ہوتی ہے کہ میں نے چوری ڈاکہ زنا کچھ میں نے گڑبڑ بھی کی ہے، تو پھر بھی کیا فرق پڑتا ہے، بات اخلاق اور تمیز سے کرنی چاہیے نا. تو بہرحال ہاں ٹھیک ہے، اسلام نے اخلاق اور تمیز سکھائی ہے، گالی دینا بھی منافق کی صفت ہے، سب و شتم کرنا جائز نہیں ہے، لیکن بہرحال انسان کو، ایک حق والے انسان کو نہ حق پر غصہ آتا ہے، یہ فطری چیز ہے، لیکن منافق کو غصہ صرف اپنے مفاد پر آتا ہے، بس اس کا اخلاق دیکھنا ہو تو وہاں دیکھو، جب چند پیسوں کا مفاد اس کا متاثر ہوتا ہے پھر دیکھو کہ کتنا با اخلاق ہے. لئن امرتہم لیخرجون قل لا تقسموا، آپ ان سے کہو لا تقسموا، قسمیں نہیں کھاؤ، طاعت معروفہ، طاعت معروفہ، اطاعت جو ہے نا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ معروف ہے، وہ معروف ہے، سب کو معلوم ہے اطاعت کیا ہوتی ہے. ایک ترجمے کے مطابق اس آیت کی بہت سی تراکیب ہو سکتی ہیں، طاعت کو مبتدا بنائیں، معروفہ کو خبر بنائیں، یہ بھی ٹھیک ہے، اگرچہ طاعت نکرہ ہے لیکن اس کی توجیہات ہیں، اب آپ کے سامنے بیان کرنے کا اتنا خاص فائدہ نہیں ہوگا. اور طاعت اور معروفہ، اس کو مبتدا مان لیں، اس کو صفت موصوف کو، اور اس کے بعد خبر اس کی محذوف مان لیں، یہ بھی ٹھیک ہے. علیکم طاعت و معروفہ، تم پر واجب ہے طاعت. لیکن بہرحال آسان ترین بات سمجھنے کے لیے یہ ہے، جیسے آپ کو سمجھ بھی آ رہا ہے، قسمیں نہیں کھاؤ، طاعت و معروفہ، اللہ کی اطاعت کیا چیز ہے، تم اس اطاعت کی قسمیں کھا رہے ہو کہ ہمارے اندر وہ موجود ہے، وہ طاعت کیا ہے، معروف ہے، وہ سب جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے، قرآن نے تعارف کروایا ہے اس کا، اللہ کے رسول نے تعارف کروایا ہے اس کا، صحابہ کرام کے اندر معروف ہے، مسلمان کے لیے وہ معروف اور مشہور ہے کہ وہ طاعت کیا ہوتی ہے، تمہیں قسمیں کھانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر وہ اطاعت تمہارے اندر ہوگی تو معلوم ہو جائے گی کہ تم کتنے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مانتے ہو، کتنا تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر لبیک کہتے ہو، ٹھیک ہے، معلوم ہو جائے گا. طاعت معروفہ، ان اللہ خبیر بما تعملون، یقیناً اللہ خوب جاننے والا ہے وہ جو کچھ تم کرتے ہو.
طاعت معروفہ ان اللہ خبیر بما تعملون. خبیر اور علیم کا فرق کیا ہے؟ علیم بھی خوب جاننے والا, لیکن خبرہ یعنی خبیر اسی سے خبرہ بھی ہے, اس کا تعلق ایک گہرے اور دقیق علم کے ساتھ ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ خبیر بھی ہیں, جیسے لطیف الخبیر یا حکیم الخبیر, حکمت کے ساتھ اللہ نے اس خبر کو خبیر کی صفت کو ملایا ہے, اور اس طرح سے پھر جو ہے وہ لطیف کے ساتھ خبیر فرمایا ہے, ان مقرون ہو کر آیا ان الفاظ کے ساتھ, کیونکہ خبیر کہتے ہیں اس کو جو بہت دقیق ترین چیزوں کو بھی جانتا ہو, باریک ترین چیزوں کو, باطنی امور کو, جو دل کے اندر چھپے ہوئے گہرے راز ہیں ان کو بھی جانتا ہے. تو یہاں پہ خبیر کی صفت کی زیادہ مناسبت ہے, اس لیے کہ قسمیں کھا رہے ہیں نا, بہت پکی قسم قسم کھائی ہے. جوہد ایمان خوب زوردار انداز سے قسمیں کھا کر کہتے ہیں کہ ہم تو بہت ہی متقی ہیں اور اطاعت کرنے والے ہیں. فرمایا کہ اللہ کو تمہاری اطاعت کا بہت گہرا اور گہرائی تک علم ہے کہ وہ کتنی اطاعت ہے, کتنی ہے یا نہیں, اس کا وجود ہے یا نہیں. اور پھر آخری آیت فرمایا قل, اے نبی کہہ دے, اطیع اللہ و اطیع الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. یہاں یہ نہیں کہا کہ اطیع اللہ و رسول, اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, نہیں, اطیع اللہ و اطیع دوبارہ دہرایا ہے. کیوں؟ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم کی اطاعت کی مستقل حیثیت ہے. اور یہاں پر یہ کیوں فرمایا؟ اس کی مناسبت ہے ماقبل کی آیت کے ساتھ کہ جہاں وہ دعویٰ کرتے کہ ہم تو کامل اطاعت کرتے ہیں, قسمیں کھاتے, حلف اٹھاتے, پختہ عہد و پیمان کرتے, تو فرمایا اگر تم اتنے پختہ ہو تو جب اللہ کے رسول کا حکم آئے گا نا اور تمہارا سر جھکتا ہے حکم کے سامنے یا نہیں, تو معلوم ہو جائے گا وہاں سے. اطیع اللہ و اطیع الرسول, ان سے کہہ دو کہ یہ کام کرو, اللہ کی اطاعت کرو. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ کسی کو دیکھنا ہو نا کہ اپنے وعدوں میں کتنا سچا ہے, تو اس کو اللہ کے رسول کی حدیث سنا دو اور پھر دیکھو اس کو وہ کیا کرتا ہے. جب اس کو اپنی مرضی کی حدیث نہ ملتی ہو, جو چاہتا ہے اس کے خلاف فیصلہ آتا ہو, آپ کہہ دو بھائی آپ کے مولوی صاحب نے, آپ کے امام صاحب نے, آپ کے دوست نے, آپ کے بھائی نے, آپ کی بیوی نے, آپ کے بچے نے, آپ کے والد محترم نے, کسی نے کچھ بھی کہا ہوگا, آپ کے باس نے, لیکن حدیث رسول یہ کہتی ہے, حدیث سنا دو اور اس کے بعد پھر دیکھو کہ کیا ہوتا ہے. خود سے محاسبہ شروع کر لیں, چیک کرنا ہو, بدترین غصے کی حالت ہو, خوشی کی حالت ہو, کوئی بھی شہوت ہو, جب اللہ کے رسول کی حدیث سامنے آ جائے تو اس کی مقابلے میں اپنے عمل کا, طرز عمل کا جائزہ لیں کہ تاویلات پیش کرتے ہیں ہم, غصہ کرتے ہیں یا مان لیتے ہیں. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اطیع الرسول, صحابہ کرام کے اندر یہ بات نہیں تھی. جب اللہ کے رسول کہتے ہیں نا کہ یہ کرنا ہے, تو وہ نہیں پوچھتے تھے کہ کیوں کرنا ہے, پہلے بتائیں کہ یہ مباح ہے, کہ یہ مستحب ہے, کہ یہ مکروہ ہے, کہ یہ واجب ہے, یہ فرض ہے, اور واجب اور مکروہ فرض میں کیا فرق ہوتا ہے, اس میں سے یہ کون سی قسم ہے, واجب کا درجہ کون سا ہے, ٹھیک ہے, اور پھر یہ مکروہ تنزیہ ہے کہ مکروہ تحریمی ہے, کہ کس کا درجہ بتائیں مجھے, پھر میں عمل کروں گا, دیکھوں گا میں نے کیا کر, یہ پوچھتے نہیں تھے وہ. جب ان کو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہ کرو تو وہ کر لیتے تھے, کہتے بس آپ نے فرما دیا تو یہ بات ہے. ایک یہ صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ کو معلوم ہے نا کہ کفار نے ایسی شرائط رکھی جو بڑی بدترین شرائط تھی, کہ جو مسلمان آئے گا آپ کے پاس تو آپ اس کو واپس کریں گے, یہ نہیں کریں گے, وہ نہیں کریں گے. تو حضرت عمر کو بعض شرائط پر بڑا اعتراض ہوا کہ ہماری تذلیل کیے جا رہے ہیں, اور پھر یہ اللہ کے رسول کو رسول اللہ بھی نہیں لکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ صرف نام لکھو بس ختم کرو اور یہ اور وہ. تو وہ آپ سے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ فاروق تھے نا اور تھے بھی ذرا جلال والی طبیعت کے, کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ السنا عاد الحق وعدونا عاد الباطل, ہمارا دشمن جو ہے وہ جھوٹ پر قائم نہیں ہے, ہم حق پر نہیں ہیں. فرمایا ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے تم ٹھیک کہتے ہو. اور آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم اس سال حج کریں گے, یعنی ہم حج کریں گے, آپ نے فرمایا تھا کہ ٹھیک ہے لیکن میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ اسی سال کریں گے. تو بہرحال عمر اس کے بعد وہاں سے اٹھ کر پھر جو ہے وہ بکر صدیق کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ کفار تو شرائط اپنی اس قسم کی کیے جا رہے ہیں اور اللہ کے رسول سے منوائی جا رہے ہیں, تو وہ کون تھے؟ وہ صدیق تھے. صدیق کون ہوتا ہے؟ والذی جاء بصدق وصدق به اولئک هم المتقون, کہ جب آ گیا سچ اس نے کہا اب یہی ہے جو اللہ کے رسول نے کہہ دیا, قرآن نے کہہ دیا, حدیث نے بس یہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے کیا ہے نا, کہا جی وہی کر رہے ہیں, تو بس ختم ہوئی بات, تمہیں کیا اعتراض ہے, جو انہوں نے کر دیا بس وہی ہے اور وہی حق ہے.